Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal-aqibatu lil-muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulil karim amma ba'd. आगे बाब है बाब मन तसद्दक़ इला वकीलिही थुम्मा रद्दल वकील इलैहि। बाब इस बयान में कि अगर सदका के लिए किसी को वकील करे और वकील उसका सदका फिर दे। कहने ये चाहते हैं कि आप कुछ सदका करना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर पैसा, और आप कहें ये साहब आप ले लें और जहाँ चाहे मुनासिब समझे आप सदका कर दें मेरी तरफ से। और बता लिया और कहे कि ठीक है, मैं समझता हूँ कि आपके फला फला जो रिश्तेदार है ना वहाँ आप सदका कर दो, वो बेहतर होगा। तो गोया वो ले तो लिया, लेकिन वापस उनको मशवरा देते हुए कि ये लो और फला जगह खर्च कर दो, तो ये भी दुरुस्त है। हदीस नंबर 2758 अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत बयान करते हैं लम्मा नज़लत, कि जब कुरान की आयत नाज़िल हुई क्या लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। कुरान की ये मशहूर आयत है जब कुरान के अंदर नाज़िल हुई, जिसका मतलब है कि तुम नेकी को हरगिज़ नहीं हासिल कर सकते, नेकी को हरगिज़ ताकीद के साथ तुम हासिल कर ही नहीं सकते, यहाँ तक कि अपनी पसंदीदा चीज को खर्च कर दो, यानी अल्लाह के रास्ते। जाहिर सी बात है, जो बात समझ में आती हुई कि देखो आदमी को कोई काम करना उस वक्त आसान होता है जब उस काम के करने में उसको एक मजा मिले, लज्जत, फिर उसके लिए वो आसान होता है। और जब तक लज्जत ना मिले ना वो काम करना बड़ा मुश्किल होता है। तो नेकी करने के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि नेकी के पीछे क्या जन्नत है, नेकियों के बदले में अल्लाह को क्या देगा? जन्नत। तो जन्नत तो बड़ी हाई क्वालिटी चीज ऐसे थोड़ा मिल जाएगी ना, तो पापड़ बेचना पड़ेगा। तो नेकी के पीछे जन्नत है। बुराई करने के लिए आदमी को पापड़ नहीं बल्कि बुराइयों में लज्जत रखी गई। फौरन आदमी को नेकियों में लज्जत मिलती, लेकिन वो लज्जत आगे चलकर बड़ी पापड़ बेलने के बाद मिलती है। और बुराइयों में जो लज्जत है ना वो फौरन मिलती है। तो बुराई करने में आदमी को पापड़ नहीं, क्योंकि उसके पीछे जहन्नम है। तो जहन्नम में जाने के लिए कोई मेहनत नहीं है। आप अपने आप को आजाद कर दो, फिर आप खुद एक ऐसे रास्ते पर चल पड़ोगे जो आपको जहन्नम में पहुंचाएगा। नेकियां करने में मेहनत है, क्योंकि नेकियों के पीछे जन्नत है और जन्नत आसानी से नहीं मिलेगी। तो कहना ये चाहते कि नेकी करना एक मुश्किल काम है, लेकिन ये नेकी आसान भी हो जाएगी। कब? जब तुम्हें उन नेकियों में एक लज्जत मिलेगी तो आसान हो जाएगा। जिस काम में आदमी देखो ना, कोई काम है आदमी के लिए उस काम को करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वही काम एक दूसरे आदमी के लिए मुश्किल नहीं होता, आसान होता, क्योंकि उस काम में उसे एक मजा आने लग जाए। तो ऐसे नेकियों में जब आपको लज्जत मिलेगी तो फिर वो काम आसान होगा। यही मतलब गालिबन है कि तुम नेकी को नहीं पा सकते, यदि नेकी करना तुम्हारी आसान हरगिज नहीं हो सकता है। कब तक? जब तक कि अपनी पसंदीदा चीज को अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करो। ये दिल है ना, दिल के अंदर बहुत सारी मोहब्बत होती है, औलाद की मोहब्बत, बीवी की मोहब्बत, माल की मोहब्बत। आदमी माल की मोहब्बत होती है ना, तो आदमी जब मेहनत करके माल हासिल करता है उसको खुशी होती है, सोचे कि नहीं होती है, क्योंकि माल से मोहब्बत है। एक आदमी को बीवी से मोहब्बत होती है, जब वो बीवी हासिल उसको होती है तो उससे खुशी होती है। तो ऐसे दिल के अंदर जब अल्लाह की मोहब्बत बैठ जाएगी ना, तो फिर उस अल्लाह के लिए जब आप नेकी करोगे ना, उस नेकी में आपको मजा आएगा और खुशी होगी। तो अब ये नेकी कब बनेगी? जब अपनी सबसे महबूब चीज को अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दोगे, यानी कि अल्लाह की मोहब्बत को आपने ऊपर कर दिया और उसके नीचे सारी, यानी अल्लाह की मोहब्बत के नीचे सारी मोहब्बत। अल्लाह के लिए बीवी को कुर्बानी चलेगा, माल की कुर्बानी चलेगा, जमीन की कुर्बानी चलेगा, औलाद चले, यानी अल्लाह के लिए। तो फिर आप जो भी नेकी करोगे ना, आपको एक लज्जत मिलेगी और वो नेकी आपके लिए आसान होगी। तो ये अल्लाह ने कहा तुम नेकी को नहीं पा सकते, नेकी करना तुम्हारी आसान नहीं हो सकता। कब होगा? जब अपनी महबूब चीज
چیز اللہ کے راستے میں خرچ کر دو. دل کے اندر مال کی محبت بیٹھی ہوئی ہے, اب اس کو خرچ کرو تاکہ اس کی محبت کم ہو جائے اور اللہ کی محبت زیادہ ہو جائے, پھر نیکیوں کے مزہ آئے گا اور کرنا آسان ہو جائے گا. آگے کہہ رہے ہیں یہ قرآن کی آیت جب نازل ہو گئی, جا ابو طلحہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال, ابو طلحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. صحابی انہوں نے کہا اللہ کے رسول, یا رسول اللہ, یقول اللہ تعالیٰ فی کتابہ, وہ آئے اور اللہ کے رسول سے کہا اللہ کے رسول قرآن کے اندر یہ آیت نازل ہوئی کیا, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی حاصل نہیں پا سکتے جب تک کہ اپنی محبوب چیز اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر دو. وہ کہہ رہے قرآن کی آیت نازل ہو گئی ہے کہ نیکی ملے گا ہی نہیں جب تک کہ سب سے محبوب چیز اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر دو. کہہ رہے ہیں نعب اموالی الیہ برہا, میرا سب سے محبوب مال بیرہا ہے. بیرہا کہتے کیا ہے, وکان حدیقتن, وہ ان کا باغ تھا, باغ جا پھل. تو کہہ رہے ہیں یہ میرا سب سے محبوب, سب سے زیادہ مجھ کو اس سے محبت ہے. اور نیکی کب ملے گی, محبوب چیز کو خرچ کرو. کہہ رہے یہ ہے, کہہ رہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدخلوها ویستظل بها ویشرب من مائها, وہ باغ ایسا تھا کہ بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ میں آتے تھے, اسے سایہ بھی حاصل کرتے تھے اور اس کا پانی بھی پیتے تھے. سارا انتظام تھا باغ کے اندر, سایہ تو ہوتا ہی ہے, پانی کا بھی انتظام تھا, آتے تھے اور ٹھنڈا پانی پیتے تھے. تو گویا باغ کی قیمت الگ, پلس نبی کا اس میں آنا جانا لگ گیا تو جو بابرکت ہو گئی, تو گویا اس کی قیمت کیا مزید بڑھ گئی. یہ بات کی کنڈیشن تھی. تو وہ کہہ رہے میرا سب سے محبوب مال ہے. کہہ رہے پھر فیہ اللہ و یا رسول, یہ میرا مال اللہ اس کے رسول. کہہ رہے ارجو برہ و ذکرہ, مجھے امید ہے کہ یہ نیکی بنے گا اور آخرت میں کام آئے گا. یہ نیکی بنے گا آخرت میں. سب سے محبوب مال. آج ہمارے یہاں کیا, جو چیز ہمارے کام کے لیے اسے خرچ. مسجد کی جھولی میں وہ جو ڈالنا ہے جو لگے کہ اس کو چلانے میں دقت آئے گی, چلو مسجد کی جھولی میں ڈال دو. سکہ جو نہ چلے وہ کیا کرو, مسجد کی جھولی میں ڈال دو. کپڑا دوسروں کو وہ دینا ہے جو پہن کے جس سے دل بھر گیا ہے, اب بھی میں کہہ رہا ہوں اسے دے. نیکی ملے کہ نہیں ملے کوئی الگ نہیں, لیکن اصل خرچ نہیں, اس سے اصل نیکی نہیں ملے. مسجد کے لیے ہمیں وہ زمین دو جو ہمارے کام کی زمین, بھئی کام کی نہیں تو دے دو, مسجد میں ثواب ملے, ٹھیک ہے ثواب ملے, لیکن اصل نیکی نہیں ہے. تو ان کا کیا نیکی ملے گی کب, جب سب سے محبوب مال اللہ کے راستے میں خرچ کرو. کہہ رہے میرا سب سے محبوب اور میں خرچ, اور امید کرتا ہوں, امید تو ہر نیکی کی بات ہونی چاہیے نا, کہ ہمارے لیے نیکی بنے گی اور آخرت میں کام آئے گی. فبا اے رسول اللہ حیث اراک اللہ, اللہ کے رسول یہ میرا مال لے لو, یعنی بات, اور جہاں اللہ چاہے وہاں اس کو کیا کرو, خرچ کرو, استعمال کر دو. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخ یا ابا طلحہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہا ابو طلحہ, اے ابو طلحہ شاباش, کمال کر دیا. بھئی معمولی بات, یہ اصل اللہ سے محبت ہے کہ اس محبت میں اتنا بہترین مال خرچ. تو آپ نے فرمایا شاباش, واہ کمال کر دیا. یہ حوصلہ افزائی کرنا چاہیے نا, کہ کہتے یار یہ تو مطلب دکھاوے کے لیے شاباش دے. نہیں نہیں, حوصلہ افزائی بھی ہوتا ہے. دکھاوا جب دکھاوا وہ تو اندر کی بات ہے, وہ تو نیت پر ڈیپینڈ ہے, لیکن کہہ رہے حوصلہ افزائی کی ذالک مال رابح قلنا منک وربنا علیک. اے ابو طلحہ یہ بہت ہی نفع بخش مال ہے اور ہم نے تم سے قبول کر لیا, اب ہم اس کو تم پر لوٹا بھی رہے ہیں, یعنی تمہاری جو خواہش ہم قبول کریں نا تو قبول کر لیا, اب ہم تم کو واپس دے رہے ہیں. یہی ہے کہ انہوں نے وکیل بنایا خرچ کرنے کا اور آپ سے سلام اس کو واپس لوٹا دیا. کہہ رہے ہیں فتصدق بہی فجعلوا فی الاقربین, آپ نے کہا یہ بات قبول ہو گیا, اب اسے تم کیا کرو, اپنے قریبی لوگوں میں خرچ کر دو, وقف کر دو, جو تمہارے قریب لوگ ہیں نا. اور ہماری اصل اتنا دور کی دور سے بھی ہمارے رشتے میں ہو رہا ہے. پہلے آپ پڑوسیوں کو دیکھو, رشتہ داروں کو دیکھو, بھائیوں کو دیکھو, یہ اصل مجھ نہیں کہنا میں ضرور ہے, پہلے اس پہ خرچ کرو پھر دوسروں کا نمبر آئے گا. تو کہے آپ یہ مان لو بڑی اچھی, لیکن کیا کرو اپنے قریبی لوگوں میں اس کو خرچ کر دو. فتصدق ابو طلحہ تعالی ذبیرہ, تو وہ طلحہ نے اس کو کیا کر دیا, اپنے قریبی رشتہ داروں میں خرچ کر دیا.
کالا و کالمین ابی و حسان، اس میں کون کون تھے جن پر خرچ کیا تھا؟ ابی تھے، حسان تھے، وکالبا حسان و حصت و منو من معاویہ، اور حسان پر جو خرچ ہوا تھا انہوں نے اپنا حصہ معاویہ سے بھیج دیا، ان کو جو بات کا حصہ ملا انہوں نے اپنا حصہ کیا کیا؟ معاویہ کو بعد میں بھیج دیا۔ فَقِلَهُ تَبِيُ الصَّدْقَةَ أَبِي طلحہ، تو جب یہ بیچ رہے تھے اپنا وہ جو ان کو ملا تھا تو لوگ کہتے تھے یار تم ابو طلحہ کا جو صدقہ کے لیے تم بیچ رہے ہو، ان لوگ آج لا رہے تھے کہ تم کیوں بیچ رہے ہو؟ فَقَالَ عَلَىٰ أَبِيُ الثَّانِي تَمْرٍ بِالثَّانِي دَرَاهِمَ، تو نے کہا میں کھجور کے سا کے بدلے میں روپیوں کے سا کے بدلے میں کیوں نہ بیچوں؟ یعنی وہ جو درہم چل رہا تھا تو کھجور کے برابر درہم، تو کہیں اتنا اچھا میرا فاطمہ تو کیوں نہیں بیچوں گا سا؟ انہوں نے وہ کر دیا، ہم کو دے دیا، ہم اس کے مالک ہیں، تو ہمیں جب اتنا اچھا بینیفٹ ملا تو ہم بیچیں گے۔ کہا وہ کانت تلک الحدیقۃ فی موضع قصر بنی جدیلہ، کہ یہ باغ جو تھا وہ بنی جدیلہ کے محلے میں تھا، یعنی ایڈریس بھی بتا دیا کہ ایک خانہ تھا الذی بناہ معاویہ، جس کو معاویہ نے بنا دیا تھا۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیکی پا جائیں، یعنی آپ کے لیے آسان ہو جائے نیکی کرنا، آسان کرو گے تو آپ کو لذت مل جائے گی نیکیوں سے، تو ایک کہ اپنے بہترین سے بہترین چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا جذبہ رکھو، پھر انشاءاللہ لذت ملے گی اور نیکی آسان ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین سے میں کہیں سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔